الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال الله سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قابل احترام بھائیو، بزرگو، ساتھیو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اللہ پاک کچھ فرماتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا احسان کیا ہے ایمان والوں، اللہ آپ کی تشریف آوری احسان، اور ساتھ ہی یہ کہا کہ جو کچھ انہوں نے دیا ہے وہ لے لو، اور جس سے منع کیا ہے اس سے رک جاؤ. تمہارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے بابرکت ان کی ہر ادا وہ نمونہ ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے دو ذمہ داریاں دی تھی: یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا مبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. پیارے نبی، ہم نے آپ کو سب کے سب پر گواہ بنا کر بھیجا، اور داعی الی اللہ بنا کر بھیجا، اور ساتھ کے ساتھ روشن کرنے والا چراغ بنا کر بھیجا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ذمہ داریوں کو ایسا پورا کیا کہ عرفات کے میدان میں سب نے ایک زبان ہو کے گواہی دی تھی. کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا؟ سب نے کہا تھا: بلغت الرسالہ، ادیت الامانہ، نصحت الامہ، وکشف اللہ بک الامہ. آپ نے امانت کا، پیغمبری کا حق ادا کر دیا، اور آپ کے ہاتھوں ساری ظلمتیں کھل گئی اور روشن ہو گئی. میرے بزرگوں،
یہ جو باتیں ہوتی ہے ہماری بیانات ہوتے ہیں سب سے پہلے اعلان ہوتا ہے بھائی تشریف رکھیں دین کی بات ہوگی یہ ساری باتیں سارے بیانات سب خود کہنے والے کے لیے بھی اور سننے والوں کے لیے بھی یہ اصل عمل کے لیے ہے اس لیے کہ اللہ پاک نے خود حدیث قدسی ہے اللہ کہتے ہیں ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسامكم ولكن ينظر الى قلوبكم ونياتكم وفي روایت الى اعمالكم او كما اللہ جل جلاله عم نواله تمہاری صورت و شکلوں کو نہیں دیکھتا تمہاری پرسنالٹیاں اس کو نہیں دیکھتا وہ تمہارے دلوں کو اور تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے عملوں کو دیکھتا ہے اور مسئلہ سارا عمل ہی کا ہے اس لیے انہوں نے کہا کہ ہر انسان کی جو آدم کا بیٹا جو حوا کی بیٹی علیہ الصلوۃ والتسلیم ہر ایک کی دو زندگیاں ہیں ایک مرنے سے پہلے کی اور ایک مرنے کے بعد مرنے سے پہلے کی زندگی شروع ہوتی ہے پیدائش سے امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے تعجب بات فرمائی کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے گھروں میں خوشیاں منائی جاتی ہے مٹھائیاں تقسیم ہوتی ہے مبارکباد دی جاتی ہے یہ آیا پیدا ہوتے ہی اس نے جو سانس لینے شروع کیے ہیں وہ سانس اس کی آخرت کے ہیں پھر یہ آپس میں کہتے ہیں دس دن دس سال کا ہو گیا بیس سال کا ہو گیا کہ پہلے ہی دن سے ہر ایک کی پہلے سانس سے آخرت کا سفر شروع ہو جاتا ہے اب یہ ہم جتنے ہیں چالیس سال پچاس سال اسی سال جس کی جو عمر ہے اتنا وقت ہمارا آخرت کے لیے گزر چکا ہے آگے کس کا کتنا باقی ہے یہ تو اللہ ہی کو معلوم اور وہ آخرت کی زندگی وہ ایسی حق ہے ایسی حق ہے جیسے زندہ آدمی کے اندر روح ایک آدمی زندہ ہے اور کوئی کہے کہ اس کے اندر روح نہیں ہے کوئی مانے گا کوئی مانے گا امریکہ والے یورپ والے فرانس والے رشیا والے چائنا والے جاپان والے جاپان والے ایشیا والے افریقہ والے جو زندہ ہے اس میں روح روح ہے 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 اسی طرح جتنی باتیں اللہ نے اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حق ہے حق ہے حق اسی لیے اللہ پاک نے سب سے پہلے اپنی توحید کو اپنے نبی سے کہلوایا قل هو اللہ احد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی زبان سے کہیے وہ اللہ ایک ہے اکیلا ہے اللہ الصمد نرادھار ہے بے نیاز ہے ہر ایک اس کا محتاج ہے وہ کسی کا محتاج نہیں نہ اس کے جیسا کوئی ہے نہ اس کا کوئی شریک اس کی اولاد ہے بیوی ہے نہ کوئی الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا یہاں تک کہ قرآن نے کہا ہے جنوں کی جنات جس کو کہتے ہیں نا جنات جنوں کی ایک جماعت نے قرآن سن لیا وہ آئے اپنی قوم کے پاس جنوں میں اجتماع نفر من الجن ہم نے قرآن سنا اور وہ ایسا قرآن ہے ہم نے اس پر ہم ایمان لے آئے اور جس اللہ کو ہم نے مانا وہ ایسا اللہ ہے کہ اس کے کوئی بیوی ہے نہ بچہ ہے ایک اکیلا تنہ تنہا بلا شرک کے غیر قادر مطلق درخت کا پتہ نہیں ہل سکتا اس کے چاہے بغیر ریت کا ذرہ پانی کا قطرہ کوئی چیز نہیں
اس نے تمام مخلوقات کو اپنی قدرت سے بنایا، ان تمام مخلوقات میں سب سے اشرف اکرم اور سب سے افضل انسان کو بنایا، جو بھی انسان ساری مخلوقات میں سب سے بہتر انسان، لیکن اللہ اللہ ہے، رحیم بھی ہے، رحمان بھی ہے، کریم بھی ہے، ذو الجلال والاکرام بھی ہے، شریخ المستصغرین بھی ہے، امان الخائفین بھی ہے، عماد اللہ عماد له بھی ہے، کیا اس کی صفات؟ جیسے خود اللہ پاک نے فرمایا وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها، اللہ خود کہتے ہیں کہ اس کے اسماء حسنا ہے، اس سے اس کے ذریعے دعائیں مانگو، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کے 99 نام ہیں، جس نے بھی اس کو مانا اور جس نے اس کو دخل الجنہ جنت داخل، تو اس انسان کو پیدا کر کے اللہ پاک نے آزاد نہیں چھوڑ دیا کہ اب ہم نے تمہیں سر دیا، آنکھیں دی، کان دیے، دماغ دیا، ہاتھ دیا، پیر ہاتھ دیے، پیر دیے، یہ سب کچھ دیا، اب جیو جیسے تمہارا جی چاہے اور مرو جہاں تمہارا جی چاہے، خبردار تم انسان ہو، اشرف المخلوقات ہو، اتنا بڑا کرم فرمایا کہ پہلے ہی دن سے انسان کی ابتدا سے ہی اللہ نے اس کی تعلیم اور تربیت کے لیے اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، نیکی کیا ہے، بدی کیا ہے، پاپ کیا ہے، پون کیا ہے، حق کیا ہے، ناحق کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، اس کو بتلانے کے لیے اللہ نے پہلے ہی دن سے نبیوں کا اور پیغمبروں کا سلسلہ شروع کیا، اور ہر نبی نے آ کر کے سب سے پہلے اللہ کا تعارف کرایا، اس اللہ کو مانو، اور ہر نبی ایمان کی دعوت لے کر آئے، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، یہ کہہ لو کوئی کچھ نہیں، آسمان نہ زمین، انسان نہ سورج، ستارے نہ سیارے، سمندر نہ دریائے، پہاڑ نہ، کوئی کچھ نہیں، کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں، نفع نقصان، عزت ذلت، زندگی موت، بنانا بگاڑنا، جلانا مارنا، صرف ایک اکیلی ذات اللہ کی، قولوا لا الہ الا اللہ، ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کی عمر غار حرا میں عبادت کیا کرتے تھے، اللہ سے لو لگاتے تھے، پہلی وحی جب آئی ہے رما جان حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو آ کر کے بتایا کہ آج تو میرے ساتھ یہ ہوا، وہ میں اپنے بھائی سے کہتا کہ ہاں وہ اللہ کی طرف سے وحی ہے اور آپ کو نبوت کا تاج پہنایا گیا ہے، آپ پیغمبر ہیں اللہ کے، آپ نبی، اب آپ کو اللہ کا کام کرنا ہے، کہ پہلا کام کیا ہے کہ جس اللہ نے آپ کو نبوت کا اور پیغمبری کا تاج پہنایا، سب سے پہلے لوگوں کو اس اللہ کا تعارف کرائیں، وہ اللہ کیسا ہے، اس کی قدرت، جو کچھ ہوا ہے آج تک اس کی قدرت سے ہوا، اس وقت پوری دنیا میں آسمان و زمینوں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ کی قدرت سے، جو ہوگا وہ اللہ کی قدرت سے، اس لیے اللہ پاک اپنی قدرت کا مظاہرہ کرتے ہیں، جو اس کو مانتے ہیں اس کی مانتے ہیں اور اس کا کہا کرتے ہیں اپنی قدرت کو ان کی موافقت میں استعمال کرتے ہیں، اس کو ظاہر کرتے ہیں، نہیں مانتے ہیں اپنی قدرت کا مظاہرہ ان کے خلاف کرتے ہیں، قرآن نے وہ ساری امتیں قوم عاد
قوم سمود، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم اور قوم لوط، کتنی قومیں اور کتنی امتیں، ان کے پاس نبی آئے، نبیوں نے ان کو سمجھایا لیکن نبیوں کا مقابلہ کیا، نبیوں کو جھٹلایا، نبیوں کو ستایا، نبیوں پر طرح طرح کی تکلیفیں. انجام کار اللہ نے ان کو ہلاک و برباد کیا، اور ایسا برباد کیا کہ اب کہیں ان کا نام و نشان نہیں. جنہوں نے نبیوں کی بات مانی، ایک قوم تھی قوم سبا یمن میں، قوم سبا تھی، بڑے باغات، بڑی زمینیں. ان کی رہبری کے لیے اللہ نے نبی بھیجے، اور نبی نے آ کر کے یوں کہا، کلو من رزق ربکم واشکروا له بلدۃ طیبۃ ورب الغفور. جو کچھ تمہارے پاس ہے، اس لیے کہ کتابوں میں ہے کہ کوئی خالی ٹوکرا سر پر رکھ کر گزرتا تو پہنچنے تک سارا ٹپ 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 ٹوکرا بھر جاتا. ہر نبی نے آ کے یوں کہا کہ جو کچھ تمہارے پاس ہے یہ اللہ کا دیا ہوا ہے، کھاؤ اور اس کی نعمت کا شکر ادا کرو. لیکن ایک نہ دو، دس، سترہ نبی آئے ایک کے بعد ایک، ہر نبی نے یہی کہا اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو، کھاؤ پیو. لیکن ہر نبی کو کیا کہا، کھائیں گے خوب، گلچھرے اڑائیں گے خوب، مزے مزے کے اور مستیاں کریں گے خوب، لیکن ایک مانیں گے اللہ کی نہ نبی کی. سترہ نبی آئے. اللہ کا ایک دستور ہے، نیکی اور بدی، اعمال صالحہ اور گناہ، ان دونوں کی سطح بنتی ہے. جیسے یہ کپڑا مارکیٹ میں وہ کپڑے کے تھان رکھتے ہیں نا، ایک پر ایک، ایک پر ایک، ایک پر ایک، ایک پر تو پوری وہ بنتی ہے. ایسے اعمال، اچھے اعمالوں کی بھی اور برے اعمالوں کی بھی. جیسے حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کو جب اللہ نے بھیجا، فرعون کو سمجھایا، عجیب بات ہے، دونوں بھائی آئے، دونوں بھائیوں نے سمجھایا اور وہ ماننے کو تیار ہو گیا تھا، لیکن جو دوسرے چپڑ پناتی تھے نا، جن کی روٹی روزی اس کے پاس تھی، جو ان کو کھلاتا پلاتا اور کیا کیا عہدے دیتا اور کیا کیا بڑھایا، انہوں نے نہیں ماننے دیا. اسی لیے کہتے ہیں کہ زندگی میں، ہر آدمی کی زندگی میں بہت سارے مسائل پیش آتے ہیں. اگر نہیں جانتے ہو تو جاننے والوں سے پوچھو، اچھے سمجھداروں سے مشورے کرو. اس لیے ہمارا یہ کام سارا مشورے کتاب ہے. کاروبار ہو، گھر کا مسئلہ ہو، اپنی ذاتی زندگی ہو، کہ سمجھداروں سے، ذمہ داروں سے، جاننے والوں سے. قرآن نے کہا ہے، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. نہیں جانتے ہو تو جاننے والوں سے پوچھو. یعنی اسی لیے سب سے پہلا سبق جو ہے وہ علم کا ہے، ایمان اور علم. اللہ کو اللہ ماننا، کیسا؟ جیسا وہ ہے اپنی ذات و صفات میں. اسی لیے یہ جو اذان ہوتی ہے نماز کے لیے، یہ اذان اللہ نے خود، ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی رضی اللہ تعالیٰ کو خواب میں اللہ پاک نے ان کو یہ اذان بتائی، انہوں نے آ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا. نماز کے لیے کیسے جمع ہوں، کہاں جمع ہوں، تو پھر جب انہوں نے بتایا تو حضور نے پھر اذان کہلوائی، جس کے پہلے مؤذن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ. اس اذان میں
جیسے مسلمان کے گھر بچہ پیدا ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کے ایک کان میں اذان اور ایک کان میں اقامت. اذان میں سب سے پہلے چار مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ سب سے بڑے اللہ سب سے بڑے. یہ پورا سنسار اور یہ پوری کائنات اور پوری دنیا زمین و آسمان کا سارا نظام چار عناصر پر ہے, آگ ہوا مٹی اور پانی. اس بچے کے کان میں اذان کہتے سمجھایا جا رہا ہے بیٹا ابھی تو آنکھ نہیں کھلی ہے, ماں کو بھی نہیں پہچانتا باپ بھی نہیں بول سکتا, لیکن جب تیری آنکھ کھلے گی اگر جیسے جیسے دن گزریں گے آسمان نظر آئے گا, چاند نظر آئے گا, سورج نظر آئے گا, اور کیا کیا بڑی بڑی حکومتیں اور دولتوں کے ڈھیر اور کیا کیا زمینوں کی پیداوار. خبردار, یہ سب چھوٹا ہے, اللہ کی ذات بڑی. تیرا پہلے دن کا پہلا سبق اللہ اکبر. جس دن تو مرے گا اور تجھے قبر میں اتاریں گے اس وقت بھی انہی چار کلموں کے ساتھ تجھے جنازے کی نماز میں کیا ہوتا ہے, وہی چار تکبیریں ہوتی ہیں نا, کیا وہاں بھی تجھ سے پوچھا جائے گا کس کو مان کر آیا, کس کی مان کر آیا, کس کے راستے چل کر آیا. اسی لیے انسانوں کو اللہ پاک نے یوں بیکار نہیں چھوڑ دیا, ان کی تعلیم و تربیت کے لیے اپنے پاس سے کتابیں بھی بھیجی, تورات انجیل زبور صحیفے اور سب سے اخیر میں قرآن کریم. اور قرآن کریم کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عجیب بات کرنا ہے, جب کوئی آدمی دنیا سے جاتا ہے تو اپنے پیچھے والوں کے لیے مکان زمین پیسہ میراث میں چھوڑتا ہے نا, تو وہ تو پہلے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا نحن معاشر الانبیاء لا نورث دینارا ولا درہما وانما نورث العلم او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. ہماری نبیوں کی اور پیغمبروں کی جماعت پیچھے والوں کو پیسے کا زمینوں کا وارث بنا کر نہیں جاتے, جو علم ہم اللہ کے ہاں سے لے کر آتے ہیں وہ علم ان کو. اس لیے اس امت کا ہر بچہ قرآن کا وارث, جس نے اللہ کو اللہ مانا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کا نبی برحق پیغمبر برحق مانا, وہ وارث ہے قرآن کا, اس کو میراث میں قرآن ملا. آپ نے فرمایا ترکت فیکم امرین, میں تمہارے درمیان سے جا رہا ہوں, جیسے عرفات کے میدان میں آپ نے فرمایا تھا کیا اگلے سال تم مجھے اپنے درمیان نہیں پاؤ گے, جا رہا ہوں, دو چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں, اگر تم نے اس کو زندگی کا جز بنا لیا, اپنی زندگی میں داخل کر لیا, تو پھر زمین آسمان کو جائیں دست پھیر جائیں, پورا پچھم ہو جائے, اتر دکشن ہو جائے, نہ تم گمراہ ہو سکتے ہو نہ تمہیں کوئی گمراہ کر سکتا ہے, نہ تمہیں کوئی خرید سکتا ہے. تمہاری عقل و دانش, تمہارے جذبات, تمہارے خیالات, تمہاری فکریں, تمہاری سوچ, کہ تمہارے ہاتھ میں دو چیزیں, ایک ہاتھ میں کتاب اللہ, ترکت فیکم امرین ان تمسکتم بہما لن تضلوا ابدا. یہ کمپنیاں جو سامان بناتے ہیں نا, مشینیں وغیرہ بناتی ہے, تو ہر کمپنی اپنی مشین کی گارنٹی لیتی ہے, 10 سال 5 سال 50 سال لائف ٹائم دیتی ہے نا.
کہ اتنے سرکار پر مشین میں اس کا یہ نفع یہ نفع بھی بتاتے ہیں اور اگر اس کو غلط استعمال کیا تو اس کا نقصان بھی بتاتے ہیں. یہ انسان اللہ کی بنائی ہوئی مشین, اس کی آنکھیں اس کی ماں نے نہیں بتائی, اس کے باپ نے نہیں بنائی, اس کے دادا نانا نے نہیں بنائی, اور کیا کہنے اس اللہ کے کیسے بنائی. ایک پانی کا قطرہ منی کا گندا قطرہ اس ایک میں کتنے جراثیم, ساری دنیا کے سارے انجینئر, ساری دنیا کے سارے سمجھدار, بڑے بڑے نقشے بنانے والے سب جمع ہو جائیں, دیوار پر نقشہ بنا دیں گے, لکڑی پر بنا دیں گے, کاغذ پر بنا دیں گے, پانی پر کوئی بنا سکتا ہے؟ ساری دنیا کو چیلنج ہے کوئی پانی پر نقشہ بنا کے بتا دے. وحدہ لا شریک لہ, وحدہ لا شریک لہ, وہ ایک اکیلی ذات اللہ کی ہے. جتنے انسان جب سے انسان دنیا میں آنا شروع ہوا, وہ منی کا گندا قطرہ, پانی کا قطرہ, یہ آنکھیں, یہ کان, یہ ہاتھ, یہ پیر, جیسے کمپنیاں مشینیں بناتی ہے گارنٹی دیتی ہے اور ان مشینوں کا اس طرح استعمال کرو گے تو اس کا یہ فائدہ, اور اگر اس کو یہ استعمال کیا تو یہ نقصان ہوگا, نفع نقصان بتا دو. اسی لیے ہمارے یہاں جو ہماری اس محنت میں, ہمارے اس کام میں فضائل کی کتابیں ہیں نا, فضائل اعمال, فضائل صدقات, یہ یوں ہی نہیں ہے, یہ انسانی مشین جو اللہ نے بنائی ہے, یہ اعمال کی مشین ہے. دنیا میں جتنی مشینیں بنتی ہیں, لوہے کی, لکڑی کی, تانبے کی, پیتل کی, نہ جانے کس کی, یہ اللہ کی بنائی ہوئی اپنی قدرت سے. اس مشین کے استعمال کا طریقہ بتلانے کے لیے اللہ نے آسمان سے کتابیں اتاری, تورات, زبور, انجیل, صحیفے, اور سب سے اخیر میں قیامت تک کے لیے. اس لیے کہ سارے نبیوں نے اور سارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیمات نے پیشین گوئی کی تھی. نبی آتے تھے ایک وقت کے لیے, ایک امت کے لیے, ایک علاقے کے لیے, اپنا کام پورا کر کے چلے جاتے تھے, پھر اللہ دوسرے بھیجتے تھے, پھر بھی جیسے ہمارا اور آپ کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اللہ پاک نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا. جب آپ کو اٹھا لیا, روئے پوری روئے زمین پر, مشرق مغرب شمال جنوب میں, کوئی پیغمبر نہ کوئی نبی انسانوں کو راستہ بتانے والے, اچھا کیا ہے, برا کیا ہے, حق کیا ہے, نہ کوئی تھا ہی نہیں. اسی لیے انتظار تھا لوگوں کو کہ ایک نبی بڑا نبی آخر زمان آئیں گے. اب لوگوں کو انتظار ہے 10 سال 20 سال 50 سال 100 سال 600 سال گزر گئے, مشرق مغرب شمال جنوب میں تمام انسان جہالت کے ساتھ, شرک کے ساتھ جی رہے تھے. تو انسان لیکن جاہل کیسے؟ لکھا ہے کتابوں میں کہ ان کی جہالت, ان کی جہالت کو لکھنے کے لیے ہمارے پاس ڈکشنری میں اور لغت میں الفاظ نہیں, ایسے جاہل. اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آئے, اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آئے, ایک نسخہ کیمیا ساتھ لائے. 600 سال کے بعد لوگوں کو انتظار تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہر ہیرا میں تشریف لے جاتے تھے, عبادت کرتے تھے, دعائیں مانگتے تھے. اللہ نے جس دن چاہا جبریل امین علیہ السلام کو بھیجا,
اور جبریل امین علیہ السلام نے دبوچا خوب پھینچا ایسا کہ جان نکلنے کا خطرہ پسینے آ گئے. اجن کا اقرا پڑھیے پڑھیے. آپ نے کہا مان اب پارے میں پڑھا میں پڑھنے والا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. پھر تیسری مرتبہ پھر تیسری مرتبہ اقرا اقرا تین مرتبہ ایسا کہ پسینے آ گئے جان نکلنے کا خطرہ ہوا. اما جان حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر ساری پوری بتائی. انہوں نے کہا میں اپنے بھائی ورقہ سے ورقہ کے نافل کہ ہاں یہ اللہ کی طرف سے وحی ہے اور پیغمبری کا تاج رکھا گیا ہے اور اب آپ کے بعد دنیا میں کوئی نبی نہیں آئے گا. کوئی اگر دعویٰ کرتا ہے تو دجال ہے جھوٹا ہے. اب لوگوں کا بہت انتظار تھا یہاں تک کہ جب آپ تشریف لے آئے اور چاروں طرف خبریں پھیلنے لگی تو گاؤں کے لوگ بہت سیدھے سادے ہوتے ہیں. دادا کا انتقال ہو گیا ہاں بھائی وہ بیمار تھے مر گئے. اور شہر والے سے پوچھو تو بلڈ پریشر بہت ہائی ہو گیا تھا شوگر بہت بڑھ گئی تھی یوں ہوا تھا. شہر والے تو جانتے ہیں اس کو. تو گاؤں والوں نے جب سنا تو وہ بھاگے ہوئے آئے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. صحابہ قالت الاعراب آمنا گاؤں والوں نے کہا کہ ہم ایمان لے آئے جیسے ہم تم کہتے ہیں نا ہم ایمان والے. جبریل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم آئے قل لم تؤمنوا پیارے نبی آپ ان سے کہیے ابھی ایمان نہیں لائے ہو. ولما يدخل الايمان في قلوبكم ایمان کی اصلی جگہ کا دل ہے. یہ تو تم زبانوں سے کہہ رہے ہو. اللہ کا ہر غیر دل کی دنیا سے رخصت ہو جائے کسی کے ہاتھ میں نفع نہ نقصان عزت نہ ذلت موت نہ حیات بنانی نہ بگاڑنی الا اللہ ایک اکیلی ذات اللہ ہے. اس لیے اذان میں چار مرتبہ اللہ کی بڑائی کر پھر دنیا میں دستور ہے ہر بڑے کو چھوٹے کی ضرورت ہوتی ہے. کتنے بڑے افسر ہوں ان کا پیون ہوتا ہے ان کا بھی ان کے ساتھ چلنے والا ہوتا ہے نا. ہر بڑی سے بڑی مشین معمولی سے پرزے کے بغیر رکی ہوئی ہے. بہت بڑا کارخانہ معمولی سے سامان کی وجہ سے بیکار رکھا ہوا نہیں. اس اذان نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واللہ ایسے بڑے ہیں کہ انہیں کسی چھوٹے کی ضرورت نہیں ہے. سب طرح بلا شرکت غیرے لا مثل له ولا مثال له لا ضد له ولا ند له طرح وہ ایسا بڑا. تمہیں جس نے زندگی دی ہے اس نے تمہیں زندگی کا مقصد بھی بتا دیا ہے. میں نے تمہیں دنیا میں کیوں بھیجا میں نے تمہیں پیدا کیوں کیا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میں نے تم کو پیدا ہی کیا ہے میری عبادت کے لیے. میری عبادت کیسے کرو گے تم تو جانتے نہیں ہو. یہ میرے نبی جن کو میں نے تمہارے لیے نمونہ بنایا. اس لیے آپ دعوت لے کر طائف تشریف لے گئے تھے لیکن طائف والوں نے نہیں مانا بلکہ بچے پیچھے لگا دیے اور بہت ستایا روح. پھر رجب میں اللہ پاک نے اپنے پاس بلایا اور معراج کرائی اور معراج میں وہ سارا بتایا اور وہاں سے پھر وہ آپ چلے. 50 نمازیں کتنی 50 نمازیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات ہوئی کہ آپ کی امت جس کے لیے آپ بھیجے جا رہے ہیں 50 نمازیں آپ کچھ کم کرائیے. ایک دفعہ دو دفعہ تین دفعہ
نو دفعے آپ تشریف لے گئے اللہ کی جناب میں، ہر دفعے میں پانچ پانچ کم ہوئی، اخیر میں پانچ رہی، اب یہ ہمارا سارا مجمع سن رہا ہے. پانچ نمازوں کا اہتمام. مجھے یاد آئی ایک مرتبہ ایک مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فجر کی نماز پڑھائی، نماز کے بعد بہت بے چین، حضرت کو کیا ہوا، حضرت کو کیا ہوا، سارے نمازیں آ گئے. حضرت نے فرمایا مجھے کچھ نہیں ہوا، میں تم سے یوں پوچھ رہا ہوں کہ تم جہاں سے آئے ہو، جس گلی سے، جس محلے سے، جس گاؤں سے، جس بلڈنگ سے، جس فلیٹ سے، جہاں سے تم آئے ہو نماز کے لیے، تم نے سنت نماز پڑھ لی، تمہارے ہوتے ہوئے اس بلڈنگ میں، اس فلیٹ میں، اس گلی میں، اس گاؤں میں کتنے بے نمازی ہیں. یاد پھر مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا یاد کرو اللہ کے نبی کی اس بات کو، آپ کی وہ حدیث کہ میرا جی چاہتا ہے جو گھروں میں نمازیں پڑھ لیتے ہیں یا نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، میرا جی چاہتا ہے جنگل سے لکڑیاں جمع کروا کر انہیں گھروں کے ساتھ جلا دوں. کون کہہ رہا ہے؟ رحمت للعالمین. جو چور کے ہاتھ کاٹے جانے پر ہزاروں قطار رو رہے ہیں، جو یا حیو یا قیوم کی صداؤں کے ساتھ رو رہے ہیں، رات رات بھر سجدے کر رہے ہیں، امت کا اتنا خیال. یہاں تک کہ ایک مرتبہ اما جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے دعا کی، اے اللہ عائشہ کے گناہوں کو معاف فرما دے، اگلے پچھلے چھوٹے بڑے چھپے پھڑے. حضور نے دعا کی، اما جان بہت خوش ہوئی، بہت خوش ہوئی، اور مارے خوشی کے حضور کی گود میں لوٹ پوٹ ہونے لگی. آپ نے پوچھا عائشہ دعا بہت پسند آئی، میری جان میرے ماں باپ آپ پر قربان، بہت پسند. فرمایا عائشہ جو دعا ہم نے زندگی میں آج تمہارے لیے ایک مرتبہ کی، روزانہ پانچ مرتبہ ہر نماز کے بعد اپنی امت کے لیے میں یہ دعا کرتا. اس لیے عجیب کتابوں میں ہم تو پڑھتے نہیں نہ سیکھتے ہیں، کیونکہ جو آدمی روزانہ 25 مرتبہ اللہم اغفر لی وللمؤمنین، اللہم اغفر لی وللمؤمنین، جو 25 مرتبہ اللہ اس کو مستجاب الدعوات کہ جس کی دعا قبول ہوتی ہے ایسا بنا دیتے، لیکن ہم تو سیکھتے ہی نہیں ہیں، نہ پڑھتے ہیں نہ سیکھتے ہیں، پتہ نہیں کہاں مارے مارے پھیر رہے ہیں. خدا ہمیں صحیح سمجھ میں سکھ فرما دے. عرفات میں آپ نے نہیں بھلایا امت کو، نمازوں کے بعد نہیں بھلایا، اور قیامت میں اللہ اکبر جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ممبر پیش کیا جائے گا، مقام محمود جس کا وعدہ کیا ہے، آپ سے کہا جائے گا تشریف رکھیے، لیکن اس وقت بھی اگر تشریف نہیں رکھتے ہیں تو اللہ کی نعمت کی ناقدری ہوتی ہے، اور تشریف فرما ہو جاتے ہیں تو ابھی امت کا مسئلہ باقی ہے. قربان جائے کالی کمنے والے، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اس وقت بھی آپ نے اللہ کی طرف سے آنے والی اس نعمت کی ناقدری نہ ہو، اس کے لیے اپنا دست مبارک اس ممبر پر رکھ دیں گے کہ اللہ پاک آپ کا انعام میرے سر ماتھے پر مجھے مقبول ہے. لیکن ابھی میری امت امتی امتی امتی، میرے دوستو وہاں بھی نہیں بلایا ہے، اور یہاں تک کہ یہ جو سورہ والضحیٰ ہے نا، والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا،
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں نے آپ سے پوچھا تھا کہ وہ اصحاب کہف کون تھے، بتائیے. آپ نے کہا کل کو بتاؤں گا، انشاءاللہ نے کہا تھا کہ اللہ چاہے گا تو بتاؤں گا. اللہ پاک نے جبریل علیہ السلام کا آنا روک دیا. مکے والوں نے باتیں بنانی شروع کی، اوہ اے لوگو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے اللہ سے لڑائی ہو گئی، اب وہ نہیں وہی نہیں آتی، وہ جبریل نہیں، اور آپ پر بہت بوجھ، بہت بوجھ. پھر 15 دن کے بعد اللہ پاک نے وضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا، صبح کے تڑکے کی قسم، جب صبح شرد نکلتا تڑکا ہوتا ہے، رات کے اندھیری جب اپنی زلفیں دراز کر لیتی ہے، ما ودعک ربک وما قلا، نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا ہے نہ آپ سے ناراض ہوئے. ولسوف یعطیک ربک فترضى، اتنا دیں گے اتنا دیں گے اتنا دیں گے کہ آپ کو راضی کر کے چھوڑیں گے. اس لیے روایتوں میں آتا ہے کہ اس حشر کے میدان میں جب تک ایک ایک امتی کی شفاعت نہیں کر لیں گے آپ کو چین نہیں آئے گا. امتی کے امت کیسے گنہگار. اس لیے دوستو ہم نے تو اللہ کو پہچانا نہ اپنے نبی کو پہچانا. اللہ نے کہا کہ تم پر بہت بڑا احسان کیا ہے ان کو بھیج کر کہ تمہیں زندگی کا راستہ بتایا، آخرت کا راستہ بتایا، جنت کا راستہ بتایا، اللہ تک پہنچنا. اس لیے اذان نے کیا کہا، وہ اللہ اتنے بڑے ہیں کہ کسی چھوٹے کی ضرورت نہیں. اس اللہ تک پہنچنا تمہاری زندگی کا مقصد ہے، تمہیں دنیا میں اس لیے بھیجا ہے. کیسے پہنچیں گے؟ اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. جنہوں نے معراج میں ایک ہاتھ دو ہاتھ کے برابر رہ گیا اور زیارت کی، اور کیسی زیارت کی، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. پوری سورہ نجم. کیسی زیارت ہوئی ہے، کتنی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور اللہ نے جنت دکھائی، جنت میں جانے والے اعمال دکھائے. زمین سے آسمانوں میں اعمال جاتے ہیں، جنت والے اعمال دکھائے، جہنم والے اعمال دکھائے، ساری اور ساری دے کے 50 نمازیں دی. لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ وہ کم کرائیے، 9 دفعے میں 5 5 کر کے 45 کم ہوئی، اخیر میں 5 رہ گئی. کیونکہ امت آپ کی یہ ہمارا پورا مجمع دیکھ لے، جہاں جن گلیوں میں، جن مسجدوں میں، جن گاؤں میں، جس شہر میں، جن کارخانوں اور فیکٹریوں اور بازاروں اور مارکیٹوں میں رہتے ہیں، کہاں کہاں. وہ مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کی سنا رہا تھا، فرمایا کہ اس حدیث کو یاد کرو، پھر فرمایا اس حدیث کو یاد کرو کہ کشتی 2 منزلہ ہے، نیچے والوں کو پانی لینے اوپر جانا پڑتا ہے. نیچے والوں میں کوئی بہت ہوشیار کہنے کون اوپر جاتا ہے، نیچے سوراخ کر لو. اگر کشتی میں سوراخ ہوگا تو سمندر کا پانی اندر آئے گا، کون ڈوبے گا؟ نیچے والے ڈوبیں گے، سارے ڈوبیں گے. اس پر جلال میں آ کر فرمایا تھا، جلال میں آ کر فرمایا تھا مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے، تم اپنے آپ کے دعوے دار ہو، ہم نمازی ہیں، ہم تہجد گزار ہیں، ہم 13 تسبیح پڑھتے ہیں، ہم اشراق 4 پڑھتے. تمہیں تمہاری اشراق، تمہیں تمہاری نمازیں،
تمہیں تمہاری تہجدیں لے ڈوبے گی اگر تمہارے ہوتے ہوئے تمہارے گھر میں تمہاری گلی میں تمہارے ہوتے ہیں جن سے تمہارا آخر ہو گئی نمازی رہے. لیکن جب کسی کے لگ جاتی ہے تو پھر وہ ایک فرد کو اللہ لاکھوں کی ہدایت کا ذریعہ بناتا. مجھے خوب یاد ہے میں وہاں تھا مرکز میں, ایک آدمی آیا حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے پاس, مولانا انعام علیہ حسن صاحب رحمتہ اللہ علیہ. حضرت جی آپ کی دعا کی برکت سے چلا لگ گیا, اب میں واپس جا رہا ہوں کیا کروں. آدمی کیا تھا یہ, یہ آدمی ایسا تھا کہ اس کے گاؤں میں پولیس والے بھی اس سے ڈرتے تھے, سارے گاؤں والے کو پتہ نہیں آج کس کا گھر لٹے گا, آج کس کو مارے گا, سب اس سے ڈرتے. شراب ایسی پیتا تھا رات بھر. اللہ کا کرنا ایک جماعت گئی تو ایک مقامی ساتھی جیسے رہبر ہوتے ہیں, مقامی ساتھی جماعتوں کی رہبری کرتے ہیں, ایک ساتھی اس کے یہاں لے گئے. السلام علیکم, وہ بیچارہ رات بھر کا پیا ہوا تھا بے ہوش, اس طرح اس نے جواب دیا. پھر اس رہبر نے کہا آپ کے بھائی آئے ہیں آپ سے ملنے. میرے بھائی, چونکہ بیچارہ ہوش میں نہیں تھا, لڑکھڑاتی زبان سے گرتا پڑتا آیا. جماعت والوں نے مصافحہ کیا, ہم تو آپ کے بھائی ہیں, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اس نے بیچارے نے پڑھنا چاہا لا لا الہ الا اللہ محمد, اس طرح لٹھائی زبان سے. جماعت والوں نے کہا یہاں ہم مسجد میں ٹھہرے ہیں آپ سے ملنے آئے تھے, آپ کی ابھی آتا ہوں. دل کی بات دل کو لگتی ہے. جماعت والوں کا مجاہدہ تھا, کیسے آدمی سے اٹھا, غسل کیا, کپڑے بدلے, مسجد میں آئے. مسجد میں آیا تو وہاں تعلیم ہو رہی تھی, یہی تعلیم ہماری, فضائل اعمال, فضائل سرکار, فضائل اعمال, سجدے پر اللہ کیا دیں گے, رکوع پر اللہ کیا دیں گے, قرآن پر کیا دیں گے, تسبیح پر کیا دیں گے, مسجد کی طرف چلنے پر ایک ایک قدم پر کیا دیں گے, اور جمعے کے دن کے ایک قدم پر ایک سال کی عبادت کا ثواب. جو فضائل ہے ہم تو پڑھتے بھی نہیں, سمجھتے بھی نہیں اور عمل بھی نہیں کرتے. اللہ ہم کو سب کو توفیق نصیب کرنا. وہ بیٹھ گیا تعلیم میں, تعلیم کے بعد جو ساتھی تعلیم کرا تھا اس نے تشکیل کی کہ بھائی یہ فضائل ذکر, فضائل نماز, فضائل تبلیغ, فضائل قرآن, یہ جتنی چیزیں ہیں یہ ہماری زندگی میں آ جائے, اس کے لیے محنت ہے, اس کی محنت کے لیے وقت لگانا ہے. جیسے ہم لوہے کے لیے, لکڑی کے لیے, تانبے کے لیے, زمین کے لیے اور دھول پتھر کے لیے اس کے لیے وقت لگاتے ہیں, وہ اس پیاری زندگی کے لیے وقت لگانا ہے. چلے کی جماعت وہ سب سے کہے, وہ بولا میں جاؤں گا چلے میں. پورے گاؤں میں بات پھیل گئی, اس کو لیلا لیلا کہتے تھے, چونکہ وہاں کی پبلک بہت ڈری ہوئی تھی اس سے. تو وہاں کچھ بنیے لوگ بھی تھے, تجارت وغیرہ کرتے تھے. جب ان بنیوں کو پتا چلا تو انہوں نے آتا کہ لیلا جماعت میں جاتا ہو تو خرچہ ہم دیں گے جتنا بھی ہو. اس کو جب پتا چلا تو اس نے کہا, اے اللہ میرے, دین میرا, نبی میرے, قرآن میرا, تیرے پیسے سے جاؤں گا, میرے پیسے جاؤں گا. چلے میں گیا, چلا پورا کر کے آیا حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس. حضرت جی میں واپس جا رہا ہوں کیا کروں. تو حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا تو ماشاء اللہ ایسا
है कि तुझे देखते लोग डरते हैं, तेरा दादा बनकर मैं बहुत नरमी से प्यार से, इसलिए है ना कहते हमारा काम क्या है, भाई बंदी से प्यार से हिकमत से समझाने से, ये कोशिश ये करना कि जहां तू रहता है उस गांव में कोई मर्द और कोई औरत बेनमाजी ना रहे। लेकिन देख याद रखना, दांत फटकार कर नहीं, मार पीट कर नहीं, पैर पकड़ना प्यार से मोहब्बत से। इसलिए हमारे दावत उद्रो इला सभी रब कबिल हिकमत हसन, कुरान ने कहा है कि अल्लाह की तरफ दावत देना प्यार से मोहब्बत से कि दिल में घर कर जाए। बहुत अच्छा, वो आया अपने गांव चिल्ला पड़ा करके, अपनी नमाज तो पढ़ता ही था। अब उसने कोशिश शुरू की, थोड़े दिनों के बाद उसका खत आया, हजरत जी आपकी दुआ की बरकत मैंने हाथ पैर लोगों के जोड़े और उनकी खुशामद की मोहब्बत से समझाया, अब सिर्फ दो आदमी रह गए हैं पूरे गांव में, आप उनके लिए दुआ फरमा दें, अल्लाह उनको भी नमाजी बना दे। ये सारे मजमे के लिए इबरत की बात है, याद रखना, ये कहानी नहीं सुना रहा हूं, ये सारे इसमें तहज्जुद गुजार भी और नमाजों के पाबंद भी। थोड़े दिन के बाद फतह, वो दोनों भी नमाजी हो गए, अब मैं क्या करूं, उसने पूछा। इसलिए कहते हैं जो नहीं जानते हो जानने वालों से पूछो, अल्लाह का शुक्र अदा करो, हमारे इलाके में तो कैसे कैसे उलमा, कैसे मुफ्तियान, शेखुल हदीस, खानकाहें, दारुल उलूम, मक्तब, मदरसे हैं। लेकिन भाई दोस्तों है, नाकदरी का कोई इलाज नहीं है, जो नियामत की नाकदरी करता है अल्लाह की। वो जो मैं जिनका सुना रहा था, 17 नबी आए और 17 नबियों को यही जवाब दिया, अल्लाह ने फिर उनको उजाड़ दिया, और कैसा उजाड़ा, फलों को पत्थर बनाया और फूलों को कांटे बनाए। हमारी जमात गई थी, मैं गाड़ी में बैठा था, हमारा एक अरब दोस्त आया जो किस जमाने में सेब था बहुत बड़ा, जहां छोटे बाबा थे, वो लेकर के आया कि कुरान ने कहा कि हमने, अल्लाह ने कहा है ना, लकद कान अलैहिस्सलाम भी मस्कन आया जन्नतान यमीन व शिमाल कुलो मिन रिज़्क़ि रब्बिकुम वश्कुरू लह बल्दतुन तय्यिबतुन व रब्बुन गफूर फअरदू فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمْ وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَثَلٍ کہ ہم نے پھلوں کو پتھروں سے اور پھلوں کو کاٹر ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِمَا كَفَرُوا وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورِ قیامت تک کا ذاتہ بیان کیا, ये जो हमने इनके फलों को पत्थर बनाया और फूलों को कांटे बनाया और सैलाब भेज कर इनको तबाह बर्बाद किया, ये इनकी नाशुक्री और नाकदरी की सजा है, और ये जाब्ता हमारा कयामत तक के लिए है। ये हमारा सूरत जिला और ये हमारा सूरत शहर, कैसी कैसी वैरायटियां और कैसी कैसी दिशमें हैं, खाने अल्लाह ने कितना दे रखा, और अक्षर को अगर देखो ये जितने सूरत में इसमें है कहां से आए, किसी का दादा, किसी का नाना, किसी का चचा, कोई कच्छ से आया, कोई उधर काठियावाड़ से आया, कोई कहां से आया, और यहां आए थे तो कैसे थे, और होते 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 अब कैसे बिल्डिंग है, कैसे खाने, सुबह के नाश्ते अलग, दोपहर के खाने, शाम के, और फिर उसके साथ कितनी किस्मत। मेरे दोस्तों, ये कुरानी वाकयात जो हैं, ये कहानियां नहीं हैं,
ان في ذلك العبره، یہ واقعات عبرت حاصل کرنے کے لیے ہیں. اللہ ہمیں نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق دے. آمین. سب سے پہلے وفی انفسکم افلا تبصرون، یہ آنکھیں، یہ پلکیں، یہ بھویں، یہ ناک کے نتھنے، یہ دانت، یہ زبان، یہ ہاتھ کے، ساری دنیا مل کر ایسی زبان بنا سکتی ہے؟ ساری دنیا مل کر ایسی آنکھ بنا سکتی ہے؟ جس اللہ نے یہ نعمتیں دی ہے اس نے کرم یہ فرمایا کہ پھر ان آنکھوں سے کیا دیکھو کیا نہ دیکھو، زبان سے کیا بولو کیا نہ بولو. اس کے لیے ہم نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنا کر کے بھیجا ہے. وہ بولو جو تمہارے نبی بولتے ہیں اور بولنے کو فرماتے ہیں، وہ سنو جو تمہارے نبی سنتے ہیں سننے کو فرماتے ہیں، ادھر چلو جدھر چلتے ہیں چلنے کو فرماتے ہیں. پوری سیرت مبارکہ اور پورا قرآن، جیسے میں نے کہا نا کہ کمپنیاں مشینیں بناتی ہیں تو اس کی گارنٹی، اس کے ساتھ گارنٹی کارڈ بھی ہوتا ہے، اور بہت زیادہ قیمتی مشین ہو تو مستقل بکلیٹ ہوتی ہے، ایک ایک عزم اور ایک ایک پارٹ، اور اس کے اس کو اس کے ساتھ جوڑنا، اس کو اس کے ساتھ جوڑنا، اس کا یہ نفع، اس کا یہ نفع، اس کا یہ نفع. آپ کے دادے پر، آپ کے پرپوتے تک کمپنیاں کہتی ہے. میرے بھائیو، قربان جائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی حمد و ثنا، اس کی شاہ نشان، کتنا بڑا کرم فرمایا ہے. نمونہ بنا کر بھیجا، ساتھ کے ساتھ قرآن بھیجا، اور قیامت تک کے لیے یہ بولتا رہے گا. اور نبیوں کے واقعات بھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا، ان کے ابا یعقوب علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا، پھر بھائیوں کے ساتھ کیا ہوا، اب پھر بھائیوں کو کیسے معاف کیا، اور ایسے ہی آخر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب گھر کے لوگوں نے مخالفت کی، کانٹے بچھائے، گلے میں پھانسے ڈالے، اٹل کی اسکیمیں بنائی، لیکن قربان جائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جب فاتحہ نہ تاتا مکے میں، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. اب جب مکہ مکرمہ فتح ہوا، عجیب کیا رحمت کیا، اے اللہ جنہوں نے مجھ کو ستایا، جنہوں نے مجھ پر جو کچھ کیا، اگر میں ان کے لیے بد دعا بھی کروں تو میری بد دعا قبول مت کرنا، تو نے مجھے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، انہیں ایمان کی دولت سے نواز. ہمیں تو وہ سبق پڑھایا تھا، ہم تو سگے بھائی سے بھی مرتے دم تک بدلا نہیں پاتے، بھائی بھائی سے، چھوٹا بھتیجے سے، باپ بیٹوں سے، ماں بیٹی سے، ساس بہو سے. میرے دوستو، اس لیے کہتے ہیں خالی جلسے نہیں، یہ تو حضور نے ہم کو میراث میں دیا ہے. یہ جلسہ کیا ہے، یہ اجتماع کیا ہے، یہ حضور کی میراث ہے. 23 سال تک مکہ مکرمہ کی، اور 10 سال تک مدینہ منورہ کی زندگی، 14 14 23 سال، 13 اور 10 23 سال، اسی میں وہ سارے مجاہدے. کیسی تکلیفیں، گھر میں چولہا نہیں جل رہا ہے، نواسے ان کی دودھ کے لیے ماں کی چھاتی میں دودھ نہیں ہے، حضرت فاطمہ کی دودھ نہیں ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان چسوا کر ان کو سلایا. بخاری شریف کی روایتوں میں ایسے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے ہم کو ایسے نبی، ایسا قرآن دیا، ایسا قبلہ دیا، اور اللہ کے کیا کہنے، جت بڑے سے بڑا پاپی اور بڑے سے بڑا گنہگار جب سچی توبہ کے ساتھ
مکھی کے برابر کا آنسو اگر آ جاتا ہے اللہ بندہ تیرا ہوں اور تیری نافرمانی کی مجھے معاف فرما دے مجھے معاف فرما دے اللہ اس آنسو سے جہنم ٹھنڈی ہو جاتی کیسا قدردان اللہ کہہ رہے ہم اللہ کو پہچانے اللہ کے نبی کو پہچانے ان کا رسول پہنچنا وہی ہے زندگی کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہے وہ بلڈنگوں سے کارخانوں سے فیکٹریوں سے کروڑ پتی ارب پتی ہونے سے اور سونا چاندی کے برتنوں میں کھانے سے وہ اسے راضی نہیں ہوتا وہ راضی ہوتا ہے ایمان سے وہ راضی ہوتا ہے تقوی سے وہ راضی ہوتا ہے توکل سے وہ راضی ہوتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع سے اتبعوا هذا النبی الامی اور پھر اللہ نے خود کہا یا ایہا النبی یا ایہا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین پیارے نبی اللہ آپ کے لیے کافی ہے اور جو آپ کے جو آپ کا اتباع کرے گا نماز میں روزے میں کھانے میں پہننے میں پینے میں شادی میں سونے میں جاگنے میں آدمی 24 گھنٹے میں کچھ نہ کچھ کرتا ہر وقت کی سنتیں ہیں کہ اللہ آپ کے لیے کافی ہے اور ایمان والوں میں سے جو بھی آپ کا اتباع کریں گے اس لیے آپ کو بھی اتباع کا حکم دیا اتبع ما اوحی الیک آپ پابند ہیں آپ پابند ہیں وحی کے آپ وحی کا اتباع کیجئے وحی کے ذریعے جو کہا جائے اس کو حضور وحی کے متبع حضور کے تابع حضور وحی کے تابع دار اور امت حضور کی تابع دار حضور پشکر آپ کا اتباع کرنا ہے لیکن میرے دوستو ہم سب ایسے بھولے کہ ہم کو یہی یاد نہیں رہا کہ ہم ہیں کون کہاں ہے اور کیوں ہے مجھے خوب یاد ہے مدینہ منورہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ پاک تشریف لے گئے وہاں دو خاندان تھے ان دونوں خاندانوں میں 120 سال سے لڑائی چلی آ رہی تھی کتنا خون کتنی جانیں کتنا مال اور کوئی آپس کے جوڑ کی شکل نہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں صلح کرانے کے لیے زمینیں نہیں بانٹی یہ تم لے لو لڑو مت پیسے نہیں بانٹے کپڑے نہیں بانٹے ان چیزوں سے دل نہیں جڑے جڑا کرتے ہیں دل جڑتے ہیں نبی والے اعمال سے اس لیے فضائل کی وہ روایت یاد کرو اللہ جب کسی علاقے کے لوگوں پر ان کے گناہوں کی سزا میں عذاب بھیجنا چاہتے ہیں اور وہاں 3 قسم کے آدمی ہوتے ہیں ان 3 کی وجہ سے اللہ اپنا عذاب روک لیتے ہیں مسجدوں کو آباد کرنے والے آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنے والے اور رات کے اندھیرے میں اٹھ کر اپنے گناہوں کے لیے موٹے آنسو بہانے والے ہمارے اس کام میں یہ 3 چیزیں ہیں مسجدوں کو آباد کرنا ہے کیا اسے کارپیٹوں سے اچھے شاندار قسم کی بجلی سے کہ وہاں روزانہ کی ملاقاتیں ہوں وہاں روزانہ کا مشورہ ہو گھر گھر کی ملاقاتیں ہوں مہینے کے 3 کی جماعتیں ہوں آنے والی جماعتوں کا استقبال ہو ان کی صلاحیتوں کو معلوم کر کے ان کو استعمال کیا جائے فضائل کی تعلیم ہو جو مسجد کے کام بتا رہے ہیں 5 کام تو میرے دوستو اللہ نے ہمیں بہت بڑا کرم فرمایا ہے ہمیں دین دیا کہ زندگی کا مقصد بھی بتایا ہے کہ تمہیں میں نے پیدا ہی کیا ہے میری عبادت کے لیے اور عبادت کر کے تمہیں مجھ تک پہنچنا ہے اور پہنچنے کا راستہ
اعبدوني هذا صراط مستقيم. میری عبادت کے راہ میری عبادت کا راستہ سیدھا راستہ ہے. مجھے مانو میری مانو. تمہیں نہیں معلوم ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا بتایا ہے. ان سے پوچھو ان کی حدیثیں ان کی طرف سے جو قرآن بتایا گیا واقعات ہیں کہ اللہ کی کسی سے رشتہ داری نہیں. اس لیے یاد رکھنا پھر کہتا ہوں یہ فضائل اعمال اور فضائل صدقات جو حدیثیں پڑھتے ہیں ہر حدیث مجھے یاد آیا. ایک مفتی صاحب تھے اللہ ان کے درجات بلند فرماوے یہاں دھابڑے میں پڑھے تھے پھر وہاں چلے گئے پڑوس میں. اس وقت میں مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے پاس آتے تھے. مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے مولانا یوسف صاحب مولانا انعام الحسن صاحب مولانا احتشام الحسن صاحب ان حضرات کو مسجد میں تعلیم کے لیے بھیجا. یہ جب مسجد میں آئے تو دیکھا کہ مسجد میں تعلیم ہو رہی ہے تو عمل میں لگ گئے کہ بھائی عمل ہو رہا عمل میں جڑنا. ایک آدمی آیا کہ آپ کو وہاں بلا رہے ہیں. وہاں گئے تو جو علماء ہے وہ جانتے ہوں گے مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے مشکات شریف کے 8 باب کتاب الایمان کتاب العلم کتاب الفتن یہ سارے 8 باب اس کی حدیث ہیں. اور ہمارے حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس پر زیر زبر لگوائے تھے ایک مولوی صاحب سے. اس کی تعلیم میں وہ گئے مولانا وہ مفتی صاحب تعلیم کے بعد آ کے کہنے لگے کہ بھائی برسوں سے سنتا آیا ہوں کہ تعلیم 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 میں کیوں بیٹھنا تعلیم کے بیٹھنے کی غرض کیا ہے کہ یہی سنتے آئے کہ اللہ رسول کی بات سن کر اللہ رسول کی بات کا تاثر لینا آ جائے. کہ آج میں نے جتنی حدیثیں سنی مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے مجھے ہاتھ میں تھرمامیٹر دے دیا کہ جیسے تھرمامیٹر ڈاکٹر خود کا بھی بخار بتا دیتا ہے ڈاکٹر کی رشتہ داری نہیں ہوتی اور تھرمامیٹر کہتا ہے ڈاکٹر صاحب آپ کا نہیں آپ کے ابا کو ہوتا آپ کا بھی بتا دوں گا. ایسے ہی یہ حدیثیں میرا آپ کا جتنے چاہے پرانے اور جیسے چاہے ہوں سب کا ایمان کس سطح پر ہے اللہ کا خوف کتنا ہے آخرت کا فکر کتنا ہے مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے کیا تیاری ہے دنیا میں ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک ہے بیوی بچوں کا کیا حق ادا کرتے ہیں اپنی جان کو کتنا جہنم سے بچانے کا فکر ہے یہ سارا قرآن نے دیا اور یہ فضائل کی کتابوں میں ہے. اسی لیے ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے کارگزاریاں بہت آتی ہے اور لوگ لیکن اصل تو فرمایا ہر چیز کی قیمت اس کی صفت سے. اب جیسے یوں کہ پھلوں کے مارکیٹ میں چلے جاؤ تو سیب سیب کو کتنا خوبصورت دیکھ کر منہ میں پانی آ جاتا ہے. انار کو کھول کر رکھتے ہیں تو اس کے دانوں کو دیکھ کر منہ میں پانی انگور کے خوشے فرمایا کہ یہ تو اس کی شرط جس کو دیکھ کر منہ میں پانی آ جاتا ہے. اب آدمی کہتا ہے یار ڈاکٹر کہتا ہے کہ ایک دن میں ایک ایپل کھا لو ایک سیب کھا لو تو کافی ہے آج تو سیب لے جانے. اب سیب لے گیا دیکھنے میں بہت خوبصورت گھر جا کے کاٹا تو وہ اندر سے سڑا ہوا کیڑے تھے. ایسے ہماری ظاہری شکلیں ماشاء اللہ سبحان اللہ یہ کپڑے اور یہ ہماری شکلیں اندر میں حسد کینا کپٹ سگے بھائی سے دشمنی ماں باپ سے بے ادبی اپنے محسنوں اپنے اساتذہ اور جن کے ہاتھوں اللہ نے یہ کہا ہم تو ان کا. اس لیے دوستو نعمتوں کو پہچاننا ہے اس کی قدر کرنی ہے. صحابہ کو سب سے پہلے یہ سبق دیا تھا اس لیے کہ 600 سال تک وہ گمراہی میں تھے
جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے کہ یہ جو تم کہتے ہو میری جان میرا مال میری صلاحیتیں میری سوچ بوجھ، پہلی بات سمجھو یہ تمہاری اپنی نہیں ہے، یہ تو اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے اور اسی کے ساتھ یہ امانت ہے، یہ جان یہ مال یہ صلاحیت۔ ایک زمانے میں دنیا کہتی تھی کہ لوہا تو بہت وزنی چیز ہے، پانی پر رکھو تو ڈوب جائے گا، کوئی سوچ سکتا ہے کہ لوہا تیر سکتا ہے؟ اب جو جہاز پانی کے چلتے ہیں سینکڑوں میں ہزاروں ٹن لوہا تیر رہا ہے، انسان کی صلاحیت اس پر لگی لوہے پر۔ جو لوہا تیر نہیں سکتا وہ اڑ سکتا ہے؟ جہاز کیسے اڑ رہا ہے؟ اسی لیے مولانا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے لوگوں نے اللہ کی دی ہوئی یہ صلاحیتیں یہ جان یہ مال دھول پتھر لوہے لکڑی تانبے پیتل زمینیں ٹھیکرے روڑے اس پر لگائے، اپنے کو بھول گئے، اپنے کو بالکل بے قیمت بنا دیا، پتھر کی قیمت روڑے کی قیمت لکڑی کی قیمت اور آدمی کی بالکل بے قیمت۔ یہ جو اللہ نے ہم کو کام دیا ہے یہ اپنی زندگی کی قیمت وصول کرنے کا کام ہے، مرنا سب کو ہے، جیسے میں نے کہا ہر ایک کی دو زندگیاں، پہلی مرنے سے پہلے کی، دوسری مرنے کے بعد، اور مرنے کے بعد کی زندگی کا کوئی خاتمہ نہیں ہے۔ اسی لیے قربان جائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا القیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسہ ہوا وتمنى علی اللہ الامانی۔ بہت سمجھدار ہے اللہ کا وہ بندہ، اللہ کی وہ بندی جو اپنی خواہشات پر قابو رکھے، حلال حرام جائز ناجائز جان سے متعلق ہو، مال سے متعلق ہو، کپڑوں سے ہو، شادی سے ہو، خوشی سے ہو، غم سے ہو، جو اپنے کو پابند کرے اور مرنے کے بعد کی زندگی میں کام آنے والے کام کرے، عمل کرے۔ اور آگے فرمایا بہت نادان، بہت نادان اپنے ہی ہاتھوں اپنے پیروں پر کلہاڑی مارتا ہے، جو اپنی منمانی پر جہاں چاہے وقت، جہاں چاہے پیسہ، جہاں چاہے جو چاہے، جس پر چاہے اپنے آپ کو لگا لے اور سمجھتا ہے کہ ہم تو بہت کہ اس سے زیادہ، جس کو حضور نادان کہے اس سے زیادہ کوئی نادان نہیں، اور جس کو حضور پاک تم سمجھدار کہیں اس سے کوئی زیادہ سمجھدار نہیں۔ اسی لیے یہ تین طاقتیں ہیں، جان مال اور صلاحیت، جس کو ہم سمجھ بوجھ کہتے ہیں۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ آدمی کی صلاحیت کا نتیجہ ہے، ایک آدمی بول رہا ہے اور ساروں کو آواز جا رہی ہے، کیسے ریل گاڑیاں ہوائی جہاز، یہ کیا انسان کی صلاحیت پر کے نہیں، لیکن یہ ہماری ضرورتیں ہیں، ضرورت کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں، لیکن اصل ہمیں منہ دکھانا ہے اللہ کو۔ تو نے آنکھیں دی تھی، تیرے نبی نے جس چیز کے دیکھنے کو کہا تھا ہم نے وہ نہیں دیکھا، تیرے نبی نے جس چیز کو بولنے کو کہا تھا ہم نے وہ نہیں بولا۔ حضور نے تو قولوا لا الہ الا اللہ، قولوا لا الہ الا اللہ، قولوا لا الہ الا اللہ، او تاجروں، او کاشتکاروں، او جوانوں، او بوڑھوں، او عوام، او خواص، او پڑھو ان پڑھو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اس کو بولو، تمہارے نبی نے کہا۔ پیسہ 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 پیسہ، جس کے بولنے کو کہا تھا اس کو بولا نہیں، اور جس کے بولنے کو منع کیا تھا اس لیے دعائیں سکھائی، اللہم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا ولا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا،
اے اللہ ہمیں ہمارے دین پر کوئی مصیبت نہ آئے، ہماری زندگی کا مقصد کیسا نہ بن جائے، ہمیں اپنی معرفت اپنا تعلق اپنے آپ کو. اسی لیے میرے دوست میں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال تک محنت کی اور سب سے آخری اجتماع آپ نے کیا کہاں؟ عرفات میں. وہاں سے آپ نے یہ جب کہا کہ اگلے سال تم مجھے اپنے میں نہیں دیکھو گے، اور وہاں سے تشکیلیں ہوئی. جو کچھ 23 سال میں مکے کی زندگی میں، مدینے کی زندگی میں، سفر میں، حضر میں، جو کچھ تم نے مجھ سے لیا ہے، یہ کسی کی اپنی ملک نہیں، اس میں پوری امت برابر کی شریک ہے. خبردار، اس کو امت تک پہنچانا ہے. اللہ ان کے درجات بلند فرمائے اور اللہ انہیں اپنی شان شان جزائے خیر برحمت فرمائے. جیسے ہی سنی، کتابوں میں ہے تقریباً 2.25 لاکھ صحابہ تھے عرفات کے میدان میں، وہاں سے نقد جماعتیں ایسی گئی کہ ایک صحابی کے 7 بیٹے، 7 بیٹوں کی قبریں 7 ملکوں میں، اور جتنے گئے ان میں سے گئے تھے وہ سارے مدینہ منورہ کا جو قبرستان ہے جس کے بڑے فضائل ہیں، لیکن اتنے سارا میں سے جو واپس آئے 10,000، اور 10,000 بھی جو واپس آئے تو انہوں نے آنے والوں کو جو سکھایا، یہ امام بخاری، یہ امام ترمذی، یہ امام مسلم، یہ صحیح سنن والے، یہ بڑے بڑے مفتی، یہ سب مدینے سے مقام پر رہتے ہوئے ان کو یہ دیا، جتنا رہ گئے جو گئے وہ اللہ کے راستے میں. یہ اجتماع یہ حضور کی میراث ہے. میں نے حدیث سنائی تھی، حضور نے فرمایا کہ ہم نبیوں کی جماعت پیچھے والوں کو ان چیزوں کا وارث نہیں بناتے. یہ حضور کی میراث ہے، یہ اجتماع میراث ہے. اور یہ بتایا کہ جیسے عرفات کا اجتماع ہوا تھا اور وہاں سے جماعتیں نقد بن کر کے روانہ ہوئی تھی، یہ اس لیے اجتماع ہے. اسی لیے تاریخ لینی، 4 مہینے، 5 مہینے، 6 مہینے، مہینوں سے تاریخ لیتے ہیں، ساتھی محنت کرتے ہیں. تو وہ محنت بتائی کہ جیسے مکے میں محنت ہوئی، مدینے میں محنت ہوئی، اور ان کی محنتوں میں تو بھوک، پیاس، سردی، گرمی، زخم اور کیا کیا. ہم تو کتنے آرام سے ہیں، مسجدوں میں ہیں، کسی بھائی کے گھر جاتے ہیں، وہ پانی پلاتے ہیں، وہ اکرام سے ملتے ہیں. اس لیے دوستو، ہم نے ابھی تک اس نعمت کو اپنی نعمت نہیں سمجھی. ابھی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ امت کا تعارف ہی بدل گیا، بلکہ یوں فرماتے تھے، آدمی جدھر کا منہ کر کے کھڑا ہوتا ہے ادھر کی تو سوئی نظر آ جاتی، پیٹھ کے پیچھے پہاڑ ہو تو بھی نظر جائے. صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، ان کے مرد بھی، ان کی عورتیں بھی، جوان بھی، بوڑھے بھی، اور انتہائی غریب جن کے گھر کے چولہے نہیں جلتے تھے، لیکن ہر ایک کے دل کا رخ قرآن کی طرف. 24 گھنٹے میں حکم کیا ہے، طریقہ کیا ہے، حکم کیا ہے، گھر میں آنے، گھر سے جانے، کھانے، کمانے، زمین دھونے، سب کے. پھر بہت افسوس کے ساتھ مولانا شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انا للہ وانا الیہ راجعون، انا للہ وانا الیہ راجعون. امت نے قرآن کو پیٹھ دکھا دی، اب قرآن کے خلاف جتنی زندگی ہے، عقیدہ، عبادت، رہن سہن، اخلاق، عادتیں، لباس، وہ سب قرآن کے خلاف کی، قرآن کے دشمنوں کی. اسی لیے ہمیں وہ بات اللہ کے نبی کی یاد کرو، کلکم خطاؤن وخیر الخطائین، تم سارے پاپی ہو، سارے گنہگار ہو. اچھے گنہگار وہ ہیں جو بار بار توبہ کریں.
میرے دوستو زندگی اللہ نے ہم کو دی تھی اور مقصد بتایا تھا عبادت کو اللہ کو مانو اللہ کی مانو پھر کیا کہا ادعونی استجب لکم مجھ سے مانگو میں تمہارے مانگ پوری کروں گا کیسے کیسے واقعات ہیں کیسے اللہ نے دیر سے دیے اللہ نے وہ کام آج ہم کو برسوں کے بعد صدیوں کے بعد دیا ہے یہ اجتماع اس لیے نہیں ہے کہ بہت بڑا مجمع ہو گیا نہیں جتنا بڑا مجمع ہے اتنی زیادہ جماعتیں بلکہ آج کا اجتماع تو ایسا ہو صورت کا کہ پورے مجمع میں کوئی ساتھی بغیر تین چیز لے کے نہ رہے جان مال اور صلاحیت تین طاقتیں ان تینوں طاقتوں کو صحیح ٹھکانے لگانے کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت نمونہ اور آپ نے تین چیزیں بتائی یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ دعوت تعلیم اور دلوں کی صفائی مدرسہ جماعت میں جانا مدرسے میں مکتب میں پڑھنا پڑھانا سیکھنا سکھانا اور خانقاہوں میں اللہ والوں کی صحبت اور یہ اللہ کا شکر کہ دنیا بہت پھیلی ہوئی ہمارے یہاں گھر بیٹھے اللہ نے ہم کو یہ تینوں نعمتیں دے رکھی خانقاہیں بھی ہیں مدرسے کیسے علماء کیسے سکھانے والے کیسے اور دعوت کیسے کیسے ذمہ دار لیکن وہی بات جیسے میں نے تمہیں قصہ سنایا اس لیلا کا ایک آدمی گیا تھا وہ جماعت کی برکت سے لیکن اس کی برکت سے پورا گاؤں 100% نمازی پھر جب اس نے پوچھا تو حضرت نے لکھوایا تھا کہ تمہاری عورتیں کھیتوں میں بھی جاتی ہے بچوں کو دودھ پلاتی ہے گھر میں آٹا گونتی ہے کپڑے دھوتی ہے بعض دن ان پر ایسے آتے ہیں کہ نماز معاف ہوتی ہے لیکن ان سے کہو آٹا گونتے ہوئے بھی بچوں کو دودھ پلاتے ہوئے بھی سالن پکاتے ہوئے بھی کھیت میں بھی تسبیح ضرور پڑھیں سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ جس ایک سبحان اللہ کی قیمت احد پہاڑ سے بڑی میرے دوستوں گھر بیٹھے اللہ نے ہم کو یہ دولت دی لیکن جیسے میں نے کہا کہ وہ دو خاندانوں میں لڑائی تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ماحول بنایا کیسا ماحول بنایا مدینہ منورہ کا ہر محلہ ہر محلے کی ہر گلی کا ہر گھر اور ہر گھر کا ہر فرد سب کی ایک ہی آواز باپ کے بیٹے بیٹوں کے باپ بیوی کے شوہر شوہر کی بیوی نانی کے نواسے دادے کے پوتے باغ کے مالک یہ جتنا ہے یہ سب بعد میں ہیں ہم سب سے پہلے بندے اللہ کے ہیں اور اسی سانس امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کریں گے وہ جو اللہ کا حکم ہوگا بندگی زندگی کا مقصد ہے نبی کی تابے داری ہماری ذمہ داری ہے اس لیے انہوں نے دعوت تعلیم اور تذکیہ کو کیسا کیا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ جو سب سے بڑا انعام ہے وہ اللہ کو راضی کرنا اللہ نے خود اعلان کر دیا کہ ان سے اللہ راضی ہمارے لیے قرآن نے یہ سبق دیا ہے یہ قرآن کے جتنے واقعات ہیں جتنے فضائل ہیں جتنے وعدے ہیں وہ کوئی کہانیاں نہیں ہیں وہ میرے لیے بھی آپ کے لیے بھی عمل کی تعلیم ہے اس وقت میں جتنی باتیں سنی ہیں جان مال اور صلاحیت ان تینوں کو صحیح ٹھکانے پر لگانا ہے صحیح ٹھکانا وہ ہے جہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زمین جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نام 11 بیویاں ہیں گھر میں بھی جاتے ہیں کھانا بھی کھاتے ہیں لیکن دعوت تعلیم سیکھنا سکھانا اور اللہ کی طرف سے اپنے دل کو کپٹ کینا دنیا کی محبت ہر چیز سے پاک کرنا یہ تین بنیادیں ہیں اسی لیے ان تینوں چیزوں پر اپنی جان مال کو لگانا ہے اسی کے لیے تین چلے ہیں تین چلے ایسے گزریں اور ایسے لگیں
اسی لیے اس پورے مجمع میں ابھی تک جس کے تین چلے ایک ساتھ جماعت میں نہیں لگے ہیں گھبرانا مت. میں کوئی گھبرا کافی تو اللہ دیتے ہیں جتنوں کے اب تک لگے لاکھوں کروڑوں کے لگے لگ رہے ہیں. اللہ ہمیں تمہیں محروم نہ فرمائے. جن بھائیوں کے ابھی تک چار مہینے ایک ساتھ جماعت میں نہیں لگے ہیں پہلے وہ کھڑے ہو جائیں. کھڑے ہو جاؤ. ہاں بھائی کھڑے ہوتے چلے جائیں.